السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ قرآن مجید کی کلاس میں اپنے تمام اسٹوڈنٹس کا استقبال کرتا ہوں۔ لاسٹ کلاس میں ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ زیر یا سے مل کے جب آئے گا تو کھینچ کر پڑھا جائے گا، اور میں نے آپ کو تین فارمولے یاد کرا دیے۔ نمبر ایک، زبر زیر پیش جلدی پڑھے جائیں گے۔ نمبر دو، زبر الف سے ملا ہوگا تو کھینچ کر پڑھا جائے گا۔ نمبر تین، زیر یا سے ملا ہوگا تو کھینچ کر پڑھا جائے گا۔ آج میں فارمولہ نمبر چار پڑھانے جا رہا ہوں، اور فارمولہ نمبر چار ہے کہ پیش واؤ سے ملا ہوگا تو پیش کو تھوڑا کھینچ کر پڑھیں گے، ٹھیک ہے نا؟ جب پیش واؤ سے ملا ہوگا تو پیش کو تھوڑا کھینچ کر پڑھیں گے۔ آج میں فارمولہ نمبر چار آپ کو یاد کرانے جا رہا ہوں۔ دیکھیں، آپ یہ بات جانتے ہیں کہ پیش جلدی پڑھا جائے گا، زبر بھی جلدی پڑھا جاتا ہے، زیر بھی جلدی پڑھا جاتا ہے، لیکن پیش جب واؤ کے ساتھ مل کر آئے گا تو ہم پیش کو کھینچ کر پڑھیں گے۔ جیسے حمزہ واؤ پیش، او، یہاں پہ اوپن کر لیں، پیش نمبر 12 نورانی قاعدہ اوپن کر لیں اور دیکھیں، پہلی لائن میں حمزہ واؤ پیش او، یہ کھینچ کے پڑھا جائے گا۔ کیوں؟ یہاں پیش واؤ سے مل کے آ رہا ہے۔ دوسرا دیکھیں، با واؤ پیش بو، یہاں، اچھا، اگر صرف یہ ہوتا با پیش تو جلدی پڑھیں گے ہم با پیش بو، لیکن یہاں پیش واؤ سے مل کے آ رہا ہے تو با واؤ پیش بو، تا واؤ پیش تو، سا واؤ پیش سو، جیم واؤ پیش جو، ہا واؤ پیش ہو، خا واؤ پیش خو، دال واؤ پیش دو، زال واؤ پیش زو، را واؤ پیش رو، زا واؤ پیش زو، سین واؤ پیش سو، سواد واؤ پیش سو، زاد واؤ پیش زو، تا واؤ پیش تو، زا واؤ پیش زو، عین واؤ پیش رو، غین واؤ پیش غو، فا واؤ پیش فو، قاف واؤ پیش قو، لام واؤ پیش لو، میم واؤ پیش مو، نون واؤ پیش نو، وا واؤ پیش وو، حمزہ واؤ پیش او، یا واؤ پیش یو۔ سمجھ رہے ہیں آپ؟ تو یہ ہے کہ پیش از، یہ جو پوری جو دو تین آپ نے حمزہ سے لے کے یا تک پڑھا ہے، اس میں پیش واؤ کے ساتھ مل کے آ رہا ہے، تو پیش جب بھی واؤ کے ساتھ مل کر آئے گا تو ہم پیش کو کھینچ کر پڑھیں گے۔ جب بھی، جیسے آپ دیکھیں نیچے بن رہا ہے پہلی لائن میں، نون واؤ پیش نو، ہا پیش ہو، نو ہو، یہاں نون کھینچ کے پڑھا جائے گا، حالانکہ نون کے اوپر پیش آ رہا ہے، لیکن فرق کیا ہے کہ یہاں پیش واؤ کے ساتھ مل کے آ رہا ہے۔ ہا جلدی پڑھا جائے گا کیونکہ ہا کے اوپر صرف پیش آ رہا ہے، واؤ نہیں آ رہا ہے، پیش واؤ کے ساتھ مل کے نہیں آ رہا ہے، تو ہا جلدی پڑھیں گے۔ اسی طرح دوسرا لفظ دیکھیں، تا واؤ پیش تو، را پیش رو، تو رو، یہاں دیکھیں تا کھینچ کے پڑھا جا رہا ہے کیونکہ پیش واؤ کے ساتھ مل کے آ رہا ہے، را جلدی پڑھا جائے گا کیوں، را پہ صرف پیش آ رہا ہے۔ اسی طرح سے تیسرا لفظ آپ دیکھیں، یو، یا واؤ پیش یو، ہا یا زیر ہی، یو ہی، بڑی ہا کے بعد حلق سے نکلتی ہے، یو ہی، تو یہاں یا کھینچ کے پڑھا جائے گا۔ کیوں؟ کیونکہ یہاں یا میں جو ہے وہ فارمولہ نمبر چار اپلائی ہوگا، پیش واؤ سے ملے گا۔ ہا کھینچ کے پڑھا جائے گا کیونکہ ہا کے نیچے جو زیر لگ رہا ہے وہ یا کے ساتھ مل کے آ رہا ہے، تو یو ہی، ٹھیک ہے نا؟ اور آخری لفظ دیکھیں پہلی لائن کا، نون واؤ پیش نو، را پیش رو، نو رو، ٹھیک ہے نا؟ تو یہ آپ اچھے طریقے سے سمجھ لیں، اس کی بار بار پریکٹس کریں۔ آج اتنا سمجھ لیں، کل انشاءاللہ میں نیچے کی باقی لائنیں پڑھاؤں گا، اور کوشش میری اب زیادہ زیادہ رہے گی، کیونکہ اب تو مجھے جہاں تک امید ہے اور بلکہ یقین ہے کہ اب آپ لوگ سمجھ بھی رہے ہوں گے، اور اب خود سے بھی آپ پڑھنے کی کوشش کر رہے ہوں گے، اور خود سے پڑھنے بھی لگے ہوں گے۔ دعاؤں کی درخواست ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔